सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नाज़रीन, प्रोग्राम डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा में खुश आमदीद। और नाज़रीन, पिछले 2 दिनों से आज तीसरा दिन है जो हम सैलाब की तबाहकारियाँ देख रहे हैं। वो सैलाब जिसने पूरे तकरीबन 9 अज़ला सूबे खैबर पख्तूनख्वा के उनको शदीद मुतासिर किया है और मुतासिर तरीन अज़ला में जो है वो बुनेर है। इस वक्त जो सूरत हाल है वो इंतहाई तकलीफ दे भी है, इंतहाई गंभीर भी है, लेकिन उसके बावजूद सलाम हो उन रेस्क्यू वर्कर्स पर जिससे भी उनका ताल्लुक़ हो, चाहे वो रेस्क्यू 1122 हो या वो दीगर तंजीमें हों, चाहे वो हमारे फ़ौज के जवान हो, जिस तरह से वो वहाँ पर सरगर्मियाँ रेस्क्यू की सर अंजाम दे रहे हैं और अपनी जानें उन्होंने स्टेक पे हैं, यानी जानें उन्होंने अपनी उनकी जो है वो स्टेक पर हैं। मैं 2 छोटे छोटे से क्लिप्स हैं और बेसिकली इनको खराज तहसीन हम पेश करना चाहेंगे, उनको सलाम पेश करना चाहेंगे कि अपनी जाने जोखिम किस तरह से उन्होंने वहाँ के लोगों की, बच्चों की मदद की है। ज़रा चलाइएगा प्लीज़ ये क्लिप। ये एक रेस्क्यू वर्कर है, सैलाब का रैला आप देख रहे हैं, बहाव भी आप देख रहे हैं, अपनी जान की परवाह किए बगैर किस तरह से 3 मासूम बच्चों को वो अपने साथ लेकर जा रहा है। और ये बेसिकली वो अनसंग हीरोज़ हैं जिनका शायद हमें या नाम भी नहीं पता होता, शायद के यकीनी। और एक और वीडियो आप देख सकते हैं, इसमें भी इस तेज़ी के इस सैलाब में, इस बहाव में ये रेस्क्यू वर्कर उस फंसे हुए एक बच्चे के लिए इसको क्रॉस करके जा रहा है। मैं नहीं जानती इसका नाम क्या है, लेकिन उसके बावजूद मैं इनको भी और इन जैसे तमाम रेस्क्यू जो वर्कर्स हैं उनको सलाम पेश करती हूँ। आगे बढ़ते हैं। जो फ्लड की जो तबाहकारियाँ हैं उसके हवाले से जो PDF मैंने अभी फौरी तौर पर जारी किए हैं, जो अदाद शुमार उसके मुताबिक तूफ़ानी बारिश और सैलाबी रैलों के बायस अब तक 316 अफराद जा बहाक जबकि 156 ज़ख्मी हुए हैं। जा बहाक अफराद में 266 मर्द, 29 ख़वातीन और 10 बच्चे शामिल हैं। बारिश और फ्लड के बायस 97 घरों को जुज़वी और 62 घर मुकम्मल तौर पर मुनहदिम हो गए। ये तो PADMA की तरफ से जारी करदा आदात शुमार थे, लेकिन जब हम ज़िला बुनेर की बात करते हैं तो वहाँ के जो डिप्टी कमिश्नर हैं उन्होंने भी मीडिया से बात की है और वो जो ब्रीफिंग उन्होंने मीडिया को दी है वो इन आदात शुमार से कतई मुख्तलिफ है। ये वाले नंबर्स से काफ़ी कॉन्ट्रडिक्टरी है, क्योंकि उन्होंने सिर्फ बुनेर के हवाले से बताया है कि तूफ़ानी बारिशों और सैलाब से अब तक 401 अमवात जबकि 671 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। 4054 मवेशियों के नुकसान की तस्दीक हो चुकी है। 2300 मकानात मुकम्मल तौर पर तबाह हुए हैं जबकि 413 घरों को जुज़वी नुकसान पहुँचा है। 6 सरकारी स्कूल और 2 पुलिस स्टेशन भी सैलाब में बह चुके हैं। 639 गाड़ियाँ तबाह हुई हैं जबकि 127 दुकानें मुकम्मल तौर पर सफ़ाए हस्ती से मिट गई हैं। 2 बड़े पुल मुकम्मल तौर पर बह गए हैं जबकि 4 पुलों को जुज़वी नुकसान पहुंचा है। ये सब की सूरत हाल है। मेरे साथ एक आई विटनेस भी आप कह लीजिए, विक्टिम भी आप कह लीजिए, उनकी अपनी फैमिली के तकरीबन काफ़ी तादाद में लोग इसकी शिकार हुए हैं। सैयद ज़ाकिर हसन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा गुफ्तगू करते हैं कि उन्होंने क्या देखा। ज़ाकिर हसन साहब, आप इस वक्त बुनेर में मौजूद हैं, मुझे बताएं पहले कि आपकी वहाँ पे जो सैलाब के नतीजे में जो नुकसान हुआ है, चाहे वो जानी हो या माली हो, आपका कितना नुकसान हुआ है या कितने फैमिली मेम्बर्स आपके इसकी नज़र हुए हैं? अचानक एक सैलाबी रेला आया और जो तमाम इलाके के जो लोग थे, जो घर थे, माल मवेशी जो सब कुछ थे, वो सैलाब के नजर हो गए। अच्छा। और हमारे चचाजाद भाई और इसके घर के तकरीबन 8 अफराद जो है ना इस हादसे में चले गए और हमने एक बंदे को अपनी मदद के तहत रेस्क्यू किया गया है और वो शदीद जख्मी है, अभी जिंदा। अच्छा, ये मुझे टाइम बताइएगा कि किस वक्त ये अचानक सैलाबी रेला जो आया है? जी, ये जो सैलाबी रेला आया है ये 9:30 रोज़ जुम्मा 15 अगस्त को आए, सुबह के वक्त 9 AM। और इससे पहले क्योंकि ऑलरेडी बड़ी बारिशें हो रही थी, मुल्क भर में सैलाब भी आ रहे थे, बारिशें भी हो रही थी, तो इंतज़ामिया की तरफ से, मतलब ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से कुछ बताया गया था एहतियात का या कोई
ایڈوائزری وغیرہ جاری کی گئی تھی؟ بالکل نہیں بتایا گیا تھا. ہم معمول کے مطابق سے اپنے گھروں میں تھے روزمرہ مطابق. یہ جو ہمارے ادھر ضلع انتظامیہ اس نے اسی وقت سے کوئی نہ ہمیں اطلاع دی ہے نہ کوئی اعلانات کیے گئے. لیکن یہ جو ضلع انتظامیہ ہے بنیر کا, اس نے اپنی فارمیلٹی کے مطابق جو ہمارے ساتھ مدد کیا ہے ایز اے فارمیلٹی اپنا پورا کیا, لیکن ہمارے ساتھ جو امداد کرنی تھی وہ ابھی تک ہمارے ساتھ نہیں ہوا ہے. اور ہمارے 2 لاشیں ابھی تک بھی ہمیں نہیں ملے. 5 لاشیں ہمیں ملی اور 2 جو ہمارے لاشیں ابھی تک نہیں ملی. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ضلع انتظامیہ جو ہے وہ اس طرح سے آپ لوگوں کی مدد نہیں کر رہی جس طرح کرنی چاہیے؟ جس طرح اس کو ہونی چاہیے اس طرح ہمیں مدد نہیں ملے ہے. ایز اے فارمیلٹی سب کچھ کر رہے ہیں لیکن جو اس کو کرنا ہے وہ نہیں ہو رہا. نہیں, کیا فارمیلٹی ذرا بتائیں کہ ایز اے فارمیلٹی جو فارمیلٹی ہے اس کو جو ریسکیو گیارباز کی ٹیم ہے نا, اس مشینری ہونی چاہیے کہ ادھر جو سیلاب میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں مردہ, اس کو نکال لیا جائے. ٹھیک ہے, ادھر جو ہمارے سب جو لاشیں ملی ہے یہ ہمیں اپنے لوگ جو ادھر گاؤں کے جو لوگ ہیں اس کے سرچ کے مطابق ملے ہے. وہ سرچ کر رہے تھے اور 11-22 کی ٹیمیں جو ہے وہ روڈ پہ اپنی گاڑیوں میں کھڑے تھے اور نیچے جو پانی بہ رہے ہیں اس کے سائڈ پہ جو سیلابی رہ لیتے اس میں اضافی ادھر ادھر پھرتے تھے. لیکن جو سرچ تھا صحیح طریقے سے اس میں ابھی تک نہیں ہے. تو اس کا نتیجہ ہے کہ ابھی تک ہمارے 2 لاشیں ہیں یہ نہیں ملی. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لاشیں ابھی بھی سیلابی پانی کہہ لیں جو بھی 3 دن ہے ہمیں کوئی ضلع انتظامی جو ادھر 3 دن ہے آج ہمارے یہ سیلاب کا 3 دن ہے. آج ہی جو الخدمت فاؤنڈیشن ہے اس نے کچھ کھانے پینے کی چیزیں ابھی پہنچائی ہے اور تمام جو روڈیں ہیں جو لنک روڈیں ہیں جو 2 ڈسٹرکٹ ایک دوسروں کو ملواتے ہیں سوات اور بنیر, یہ جو دونوں ڈسٹرکٹ ہے یہ ابھی تک روڈ تمام طور پر تباہ برباد ہو چکے ہیں. اور سارے جو گاڑیاں ہے ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے, ادھر کمیونیکیشن کا مسئلہ ہے. اور جو پہاڑی ادھر جو کیونکہ یہ پہاڑی علاقے ہیں سارے لوگ اپنے پہاڑوں میں اس کے گھر برباد ہو چکے ہیں اور ابھی پہاڑوں میں زندگی بسر کر رہی ہے. اچھا ایک سیکنڈ مجھے بتائیں ذاکر صاحب ایک سیکنڈ مجھے بتائیں کہ جن کے گھر تباہ ہو گئے ان کو کچھ ٹینٹس گورنمنٹ نے لگا کے دیے ہیں, ضلع انتظامیہ نے کچھ ٹینٹس لگا کے دیے ہیں؟ ٹینٹ تو عارضی طور پر یہ ہے لیکن جو ٹینٹ اور خوراک اس میں لے کر آئے ہیں وہاں تک آئے ہیں جہاں تک گاڑی آتی ہے. یہ جو نقصان ہوا ہے یہ بائی روڈ نہیں ہوا ہے, یہ اوپر پہاڑوں میں جو گاؤں ہے اس میں ہوا. یہاں تک پہنچانے کے لیے کوئی اس کے ساتھ کوئی سسٹم وغیرہ موجود نہیں ہے. اچھا, اور یہ جو راشن اور کھانا وانا دیا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے انتظامیہ کی طرف سے؟ جی حکومت کی طرف سے نہیں ملے لیکن الخدمت کے جو پرائیویٹ فاؤنڈیشن ہے جو ادھر کے رچ لوگ ہیں وہ اپنے مددات کے تحت کر رہا ہے. وہ کون سے علاقے ہیں اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ نشاندہی کریں جہاں پر ابھی تک امداد نہیں پہنچی؟ جی ابھی تک تو جو برگوکن ہے اس میں تقریباً ہمارے جو نقصان ہوا ہے چچا زاد بھائی کے گھر کا, ہمیں ابھی تک خوراک کا جو اشیاء ہے نا ابھی ہمیں 3 دن آج ملی ہے. مجھے جگہ کا نام بتائیں جہاں پر ابھی بھی امداد نہیں پہنچی. جی بالکل, اس میں جو کوٹ کا درہ ہے گاؤں برگوکن کا ایک درہ ہے, اوپر پہاڑی جو علاقے ہیں سوڈیر کوٹ اور بنسر یہ جو علاقے ہے ٹانٹا اور مختلف قسم پیر بابا کے مختلف علاقے ہیں اس میں ابھی تک خوراک پہنچانے کا انتہائی شدید مسئلہ ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو مختلف این جی اوز کام کر رہی ہیں, الخدمت وہاں پہ کام کر رہی ہے لیکن حکومتی سطح پر نہیں ہے, اور فوج بھی تو وہاں پر سارا جو ریسکیو ہے اور امدادی کاروائیاں ہیں. اور ایک بات اور ہے جو میڈیکل کیمپ آرمی والوں نے لگائے ہیں ادھر میڈیکل کیمپ ہے وہ روڈ کے کنارے لگائی ہے بلڈنگوں میں. ذاکر حسن صاحب جو کہ بھی وکٹم ہے, ان کی فیملی کے بڑے لوگ تقریباً 8 کے قریب بتا رہے ہیں کہ جو سیلاب کی نظر ہوئے انہوں نے کہا اپنی مدد کیا آپ کے تحت انہوں نے یہ لاشیں نکالی ہیں. ضلع انتظامیہ کو بہرحال وہ چارج شیٹ کر رہے ہیں کہ جس طرح سے ان کو مدد کرنی چاہیے وہ نہیں کر رہی. پاک فوج کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ میڈیکل کیمپس وغیرہ یہ لگائے ہیں, امدادی سرگرمیاں ان کی طرف سے ہو رہی ہیں. دوسرا انہوں نے الخدمت کا نام لیا ہے, الخدمت فاؤنڈیشن جو کہ جماعت اسلامی کی ہے, کہ ان کے جو ورکرز ہیں وہ یہاں پر کام کر رہے ہیں. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں. اچھا اس سے پہلے کہ میں جو ڈی جی ہیں ریسکیو 1122 کے محمد طیب عبداللہ صاحب ان کی طرف جاؤں, سی ایم کے پی جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے. کسی مدد کی ضرورت نہیں ہے, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, سیلف سفیشینٹ ہے, صوبہ خود کر سکتا ہے. محمد طیب عبداللہ صاحب السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम जी। तैयब अब्दुल्ला साहब, वाकई इस वक्त जो KP में इस सैलाब के बाद और इस नागानी आफत के बाद जो रेस्क्यू काम हो रहा है, जो रेस्क्यू सर्विसेज जो वर्क हो रहा है, वो इतना है, इतना काफ़ी है, वहाँ के अवाम मुतमईन हैं कि आपको किसी मदद की, किसी मज़ीद वसाइल की ज़रूरत नहीं है इस सूबे को? सबसे पहले तो बोल न्यूज़ का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया बात करने का। चीफ मिनिस्टर साहब ने जो बात की है वो उन्होंने अपने अमल से साबित की। चीफ मिनिस्टर साहब के पास जो अपना सरकारी हेलीकॉप्टर था जो उनके सफ़र के लिए मुख्तस था, वो उन्होंने हमें खुद रेस्क्यू एक्टिविटीज़ के लिए दिया और उसको हमने बहुत सी जगहों पर इस्तेमाल किया। तो जितने भी वसाइल हमारे हैं वो हम फुली कमिट कर रहे हैं रेस्क्यू एक्टिविटीज़ के लिए, और इस तरह जो है हम अपनी जो है ज़रूरियात को पूरा कर रहे हैं। रिसेंटली हमारे कई ऐसे ऑफिसर्स जो मुख्तलिफ महकमे में काम करते थे उनको डिटेल किया गया है, और इसी तरह मैंने अपने महकमे से भी जो लेस वल्नरेबल अजला हैं, वहाँ से ज़्यादा वल्नरेबल अजला हैं, उनको लोगों को डिटेल किया है। तो इस तरह से हम अपने जो वसाइल हैं उसमें ये इसको पूरा कर रहे हैं। अच्छा, अब मैं ज़रा आपसे वन बाय वन चीज़ों को पूछ लूँ। अब मुझे ये बताएं कि जो अभी एक्चुअली मेरी बात हो रही थी, बुनेर में ही एक साहब थे, उनकी पूरी फैमिली के तकरीबन 8 के करीब जो लोग थे वो जान से गए, इस हादसे का शिकार हुए, इस नागानी आफत का। वो ये कह रहे थे कि जो रेस्क्यू सर्विसेज हैं वो नीचे जहाँ पर एक्सेस है, रोड्स है, वहाँ तक तो हो रही हैं, लेकिन जो ऊपर पहाड़ हैं जहाँ पे अभी रोड्स ख़राब हो गई हैं या बह गई हैं या गाड़ी नहीं जा सकती, वहाँ पर ना अभी तक टेंट्स मिले हैं और ना वहाँ पर अभी तक खाने पीने की अशिया डिलीवर हो सकी हैं। आप इस बात को कंफर्म करेंगे कि तमाम जगहों पर हो गई है या वाकई ये बात सही कह रहे हैं? पूरे दावे से ये बात करता हूँ कि बुनेर में 3 तहसीलें जो हैं वहाँ क्लाउड बर्स्ट या बादल का फटना और उसके साथ साथ फिर फ्लैश फ्लड्स जो होते हैं उसकी वजह से जो तबाहकारी हुई, ये गुलबांडे की एक तहसील है, दूसरी मलकपुर की तहसील है और तीसरी गुकन की तहसील है। तो वहाँ हर जगह पे मैं पूरे दावे से बात कहता हूँ कि हमारे रेस्क्यू एहलकार पहुँच चुके हैं, और उसका सबूत ये है कि सिर्फ 3 दिन में हमने अल्लाह के फजल से 5210 विक्टिम्स को हमने कुल जो हमारे 9 अजला हैं जिनमें इमरजेंसी नाफिज की गई है, उनमें हमने 5210 लोगों को जिंदा अल्लाह के फजल से बचाया है। अच्छा। इसी तरह जो है हमने तकरीबन 1778 जो हैं 1778 स्पेशलाइज्ड रेस्क्यूअर्स को इन 9 अजला में हमने डिप्लॉय किया है, और इसी तरह से एक तकरीबन 132 जो है हमारी जो एम्बुलेंसेस हैं या इसके अलावा रेस्क्यू वैन्स हैं या डिज़ास्टर रेस्क्यू वैन्स हैं, हमने उनको भी वहाँ डिप्लॉय किया है। बिल्कुल रोड्स भी ब्लॉक हुए हैं और उसकी वजह से रेस्क्यू का में मसले पेश आए हैं, मगर अभी पाकिस्तान आर्मी के यूनिट जो हैं वो हमारी मदद को पहुँच आए हैं। उनकी मदद से आज जो है तमाम रोड जो हैं बुनेर में, मैंने डीसी साहब से, डिप्टी कमिश्नर साहब से खुद बात की है, वो तमाम रोड खोल दिए गए हैं और रेस्क्यू की जो एक्टिविटीज़ हैं एक्सकेवेटर्स के ज़रिए, डोजर्स के ज़रिए, वो पूरी मुस्तैदी के साथ जो हैं वो जारी है। अच्छा, जब शुरू में डीजी साहब ये चीज़ें आई थी ना कि ज़ाहिर है कुछ की तो डेड बॉडीज़ फ़ौरन मिल गई थी, लेकिन बड़ी तादाद में लोग लापता भी थे। अभी आपने जिक्र किया कि 5000 के करीब आपने लोगों को रिकवर किया। अभी तमाम के तमाम जो लापता अफराद थे उनकी डेड बॉडीज़ मिल गई हैं या अभी भी कुछ लोग लापता हैं? जी, बहुत ही पर्टिनेंट आपका सवाल है। मैंने जो आपको 5210 की फिगर दी है, ये अल्लाह के अमर से हमने जिंदा लोगों को बचाया है। ओके। अब रेस्क्यू की एक फेज जो होती है वो जिंदा लोगों को बचाना है, दूसरी जो जिस तरह क्लाउड बर्स्ट होता है वहाँ जो तबाहकारी होती है तो वो मेरे ख्याल में वर्ड्स में बयान नहीं कर सकता, वो वहाँ जाके ही आपको पता लगेगा और आपने वीडियोस देखे भी होंगे। तो उसमें जो बॉडीज मलबे में दब जाती हैं तो दूसरी स्टेज होती है वो उन जैसे खाकी जो हैं उनको रिकवर करने की। तो उसमें हमने तकरीबन 300 जैसे खाकी भी रिकवर किए हैं, उनके कफन दफन का हमने पूरा इंतज़ाम किया है। और अभी जो लोगों की रिपोर्ट्स हैं, इसलिए कि हम तो लोगों के रिपोर्ट्स के मुताबिक जाते हैं,
تو تقریباً کوئی 34 ڈیڈ باڈیز کی ابھی تک ہمیں اور رپورٹ آئی ہے جو کہ مسنگ ہے. یہ میں صرف بنیر کی بات کر رہا ہوں، مگر یہ ہے کہ اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں، کم بھی ہو سکتی ہیں، چونکہ وی آر اونلی ریلائنگ آن دی رپورٹ آف دا پیپل. ہو سکتا ہے کہ وہ جو لوگ جو ہیں جس باڈی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جو ان کے ورثاء ہیں، وہ کسی اور علاقے میں جا کے ریکور ہو چکی ہو، چونکہ فلیش فلڈز وہ باڈی کو بہت دور لے جاتے ہیں اور ان کو ابھی تک اس کا علم نہ ہو. تو یہ ریکنسیلیشن جو ہے اس کی ہوتی ہے. مگر یہ میں آپ کو کنفرم بتا سکتا ہوں کہ ابھی تک ہم نے صرف 3 دن میں اللہ کے فضل سے 5210 لوگوں کو زندہ ریسکیو کیا ہے، اور اسی طرح 300 جو ہیں جسد خاکی جو ہیں ان کو ہم نے ملبے سے جو ہے وہ ریکور کیا ہے. یہ آپ اوور آل بتا رہے ہیں یا صرف بنیر کا بتا رہے ہیں سر؟ یہ میں 9 اضلاع کا بتا رہا ہوں. جن 9 اضلاع میں ہمیں پی ڈی ایم اے نے جو ہے ایمرجنسی جو ہے اس کو نوٹیفائی کیا. اچھا بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر آخر میں آپ یہ بتا دیجیے گا کہ فردر ظاہر ابھی تو یہ ریسکیو آپریشن ہی چل رہا ہے جب تک تمام لاپتہ جو ہیں وہ ریکور نہ ہو، جس طرح سے آپ نے بتایا ہو بھی گئے. تو ابھی فی الحال کسی چیز کی ضرورت ہے یا آپ لوگوں کے ریسورسز اتنے ہیں کہ آپ لوگ خود ہی کام کر رہے ہیں یا وفاق سے یا دیگر صوبوں سے؟ شروع کے دن میں پہلا دن جو تھا اس میں ہمیں کافی تکلیفات تھیں روڈز کی بلاکیج کی وجہ سے، اور بہت بڑا ایک کیونکہ بنیر میں ہی فوکس ہو گیا. صرف بنیر میں ہمیں یہ تھا کہ تھوڑی سی ہماری ریسورسز اوور ویلم ہوئیں، مگر جب سے پاکستان آرمی کے یونٹ ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں، وی ہیو دی انٹائر اسٹرینتھ آف دی پاکستان آرمی بیہائنڈ اس. انہوں نے روڈز بھی ہمارے ساتھ آ کے وہ بحال کر دیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ریسکیو سروسز بھی وہ ہمیں دے رہے ہیں، میڈیکل سروسز بھی دے رہے ہیں. اور تمام پاکستان سے، صرف خیبر پختونخوا سے نہیں، تمام پاکستان سے جو ہے بہت بڑی تعداد میں جو ہے لوگ خود جو ہیں، عوام جو ہیں، خود ایک جذبے سے، بھائی چارے کے جذبے سے ریسکیو کا، ریلیف کا سامان لے کے آ رہے ہیں. بلکہ میری ان سے درخواست یہ ہوگی کہ وہ سامان لانے سے پہلے جو ہے ضرور ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں بنیر کے یا اور کئی اضلاع کے ڈپٹی کمشنر ہیں ان سے کوآرڈینیٹ کریں، اس لیے کہ وہ ریسکیو کی جو ریلیف کا سامان لانے والی والنٹیئر گاڑیاں ہیں وہ اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ اس سے روڈ بلاک ہو رہے ہیں. اچھا صرف ایک بات یہ بتائیں کہ جس طرح سے آپ نے کہا ابھی کیجولیٹیز جو ہیں وہ ٹوٹل جو ہیں وہ 316 ہیں. میں یہ پھر عرض کروں گا کہ جی جو کیجولیٹیز کا کاؤنٹ ہے وہ آپ کو پی ڈی ایم اے خیبر پختونخوا بتا سکے گا. بالکل ٹھیک ہے، آپ تو امدادی سر، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. جی مجھے بات ہم آپ کو فگر دے سکتے ہیں جو جسد خاکی ہم نے ریکور کی فگر میں نے آپ کو دے دی. جی بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ محمد طیب. ڈیفینیٹلی 1122 کا جو ہے وہ ریسکیو ورک ہے. تو جتنی ڈیڈ باڈیز انہوں نے ریکور کی ہیں اس کی تعداد انہوں نے بتائی 300+، اور جتنی جانوں کو انہوں نے بتایا ہے ہم نے بچایا ہے 5000 سے زائد. بریک لے لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں، پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. اور 2-3 چیزیں پولیٹیکل چیزیں ہیں. کوئک میں اپنے ناظرین کو کرتے چلیں بات، کیونکہ سہیل بڑائی صاحب نے یہ کے بعد دیگرے 2 کالمز لکھے. ایک کالم میں تو ان کی جو برسلز میں ان کی جو ملاقات ہوئی فیلڈ مارشل چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب سے، اس کا انہوں نے حوالہ لکھا. جو سیاست پہ انہوں نے کہا، جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جی صدقے دل سے معافی مانگیں گے تو پھر آگے کا راستہ چلے گا. یہ بات اپنی جگہ ہوئی، اور دیگر بھی کچھ امور پہ بات ہوئی. معاشی جو روڈ میپ ہے اگلے 5 سال 10 سال اس پر بھی اس کا بھی انہوں نے اپنے کالم میں ذکر کیا. اور اس کے بعد سہیل بڑائی صاحب نے ایک اور کالم لکھا. انہوں نے باقاعدہ طور پہ مخاطب کیا عمران خان کو، نام انہوں نے نہیں ڈیئر قیدی کر کے مخاطب کیا، 804 کر کے مخاطب کیا، لیکن انہوں نے ان کو ایک مشورہ دیا کہ جی آپ مفاہمت کی راہ لیں، معافی مانگیں، آگے بڑھیں اور پولیٹیکل سسٹم کا حصہ بنیں، اس سسٹم کا حصہ بنیں. اور جو شرائط ہیں کہ جی آپ تھوڑی دیر خاموش رہیں، اس حکومت کو چلنے دیں، اگلے الیکشن پر نظر رکھیں وغیرہ وغیرہ، اپنی پارٹی کو ریسٹرکچر کریں. یہ تمام چیزیں مشورے. اس پہ بھی ذرا بات کریں گے کہ کیا واقعی جو پی ٹی آئی کی جو سیاست ہے وہ بند گلی میں داخل ہو چکی ہے، ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. دوسری جو اہم چیز تھی وہ ایف پی سی سی آئی کی کل کی چیئرمین کی پریس کانفرنس، جس میں انہوں نے کافی حد تک اس حکومت کو چارج شیٹ بھی کیا، کچھ مطالبات بھی رکھے، جن میں سر فہرست جو تھا وہ غربت، بے روزگاری، مہنگائی کے
बम क्या उन्होंने जिक्र किया, मईशत रोज़ाना नीचे जा रही है, सिस्टम ये नाकाम हो गया है, मुल्क को नए सूबों की ज़रूरत है। ये भी एक बड़ी इम्पॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसको बड़ी अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। मेरे साथ आमिर ज़िया साहब मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और उसके साथ साथ नसरुल्लाह मलिक साहब हैं, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट, सीनियर जर्नलिस्ट। दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। आमिर ज़िया साहब, चूँकि आप एक तो इकॉनमी को भी समझते हैं, बिज़नेस को समझते हैं, कराची में बैठे हैं, थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं PCCI के जो चेयरमैन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। क्या आपको लगता है कि ये हुकूमत के साथ सिर्फ हुकूमत को तजावीज़ दी हैं, हुकूमत से कुछ डिमांड्स की हैं, या हुकूमत को चार्जशीट भी किया है? देखिए, एक बात हमें समझना चाहिए कि जो हमारे बिजनेस के रहनुमा हैं, बिजनेस सर्कल्स के, चाहे वो लाहौर चेंबर के हों, कराची चेंबर के हों, हालांकि जो बिजनेस लीडर्स होते हैं बड़े सोच समझ के बात करते हैं और उनकी ख्वाहिश होती है कि हुकूमत को एंटेगनाइज ना करें। लेकिन सूरत हाल ये कि इसको हुकूमत के तमाम तर दावों के बावजूद जो है पाकिस्तान में सरमायाकारी का माहौल अभी पूरी तरह बना नहीं है और उसकी बहुत सारे हमारे चैलेंजेस हमें दरपेश हैं। उसमें ज़ाहिर है कि एक रिकॉर्ड एनर्जी प्राइसेस हैं जो हमें कहते हैं ना कि पाकिस्तानी एक्सपोर्ट्स को जो है कंपेटेबल नहीं रखती हैं। हमारे यहाँ जो पॉलिसीज़ हैं उनमें तसलसल नहीं है, वो आगे पीछे होती रहती हैं। यहाँ पर महंगाई है, यहाँ पर मतलब है अभी भी लोग समझते हैं कि उस तरह का रूल ऑफ लॉ नहीं है। यहाँ पे मतलब है कि अगर कोई चैलेंज करना चाहे तो उसको श्योरिटी नहीं होती है, अदालत के पास जाए कि उसको इंसाफ फौरी मिल सकेगा नहीं मिल सकेगा। तो बहुत सारे पेचीदा हालात हैं और उसकी वजह से आप देखें कि जो हमारे बिजनेस लीडर्स हैं वो वक्तन फौक्तन जो हैं शिकायतें करते रहते हैं, वो टैक्सेशन से खुश नहीं है। जिस मुल्क में कॉर्पोरेट टैक्स जो है वो इतना ज्यादा हो और आप उन्हीं लोगों को निचोड़े जा रहे हों कि जो टैक्स नेट के अंदर है, वो तनख्वाहदार तबका है, वो पाकिस्तान का कॉर्पोरेट सेक्टर है और उसको एक्सपेंड नहीं करने के लिए तैयार हो, तो फिर लोग सवाल करेंगे कि जी मैं बिजनेस क्यों करूं यहाँ पर। इसी तरह पाकिस्तान में बहुत सारे प्रोफेशनल हैं नादिया कि जो मुल्क से बाहर भाग रहे हैं। वो इसलिए भाग रहे हैं कि जी उनको बहुत ज़्यादा टैक्स भी देना पड़ता है, वो समझते हैं कि रूल ऑफ लॉ नहीं है, वो लोग परेशान है यहाँ पर, जो एक ब्रेन ड्रेन हो रहा है हमारे यहाँ। तो ये हमारी सिस्टम से भी परेशान है ना, खासतौर पे कराची और सिंध में जो सिस्टम, जिसको हम सो कॉल्ड सिस्टम है जो चल रहा होता है। मैं नसरुल्लाह मलिक साहब ज़रा आपकी तरफ आती हूँ, मुझे बताइएगा कि हम एक तरफ हुकूमती दावे सुनते हैं कि जी हमने माशी सिमत हमने दुरुस्त कर दी, दुरुस्त ट्रैक पे आ गया, जो नॉर्मली इंडिकेटर्स हैं इकनॉमिक वो बेहतरी की तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए ऑन ग्राउंड तो ना आज का किसान खुश है और ना आज के बिजनेस मैन यानी जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो खुश हैं। तो फिर कौन सी इकॉनमी बेहतर हुई है? शुक्रिया नादिया। देखिए, बुनियादी बात तो ये है कि हमें मईशत की सफ़र की तरफ एक सफ़र लंबा तय करना है। अगर हम सोचे कि हम सब कुछ अचीव कर चुके हैं तो शायद ये हुकूमत का दावा दुरुस्त नहीं है। दूसरी बात, आपके पूरे सिस्टम के अंदर बहुत सी खराबियां मौजूद हैं जिसकी निशानदेही FPCCI के लोगों ने भी की, बिजनेस कम्युनिटी भी करती रहती है। उससे पहले भी जो बिजनेस के जो मुख्तलिफ वफूद मिले हुकूमत से भी और इस्टेब्लिशमेंट से भी, उसमें उसका जिक्र भी किया गया है पूरे। हाँ, हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इस वक्त, आपके टैक्स वसूली का निज़ाम ले लें, आपके टैक्सेस का निज़ाम ले लें, आपके यहाँ जो रेवेन्यू के इदारे हैं उसको आप देख लें, फिर आपकी बिजनेस कम्युनिटी भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार जरूर है। मैं आपको कुछ ताज़ा तरीन मिसाल आपके सामने रखता हूँ कि लाहौर की कल ही एक साहब मुझे बता रहे थे, वो बड़ी इंडस्ट्री के मालिक हैं, कि FBR ने उनके यहाँ मॉनिटरिंग के लिए अफसरान भेजे हुए हैं जो 24 घंटे उनके फैक्ट्री के अंदर मौजूद हैं, जो इस पूरे रेवेन्यू का रिकॉर्ड रखते हैं कि कितना माल तैयार होके फैक्ट्री से बाहर भेजा जा रहा है। ये पूरा हमारा सिस्टम काफ़ी हद तक बोसीदा हो चुका है। इससे निकलने के लिए आपको एक लंबा सफर तय करना, इतना आसान सफर नहीं है। यहाँ आपको इतराज़ात बिजनेस कम्युनिटी के नजर आएंगे, उनसे पूछे वो कहेंगे हमारी फैक्ट्री के अंदर क्यों लोग बिठाए गए हैं, इसलिए कि जनाब हम तो सही टैक्स अदा कर रहे होते हैं। हुकूमत से पूछे, FBR से पूछे, वो कहते हैं ये टैक्स चोरी करते हैं। तो ये दोनों इतराफ के हमारे यहाँ जो कोताहियाँ हैं उसका जो अल्टीमेटली नजला गिरता है आम आदमी के ऊपर। अब बिजली चोरी की मिसाल ले लें, रिपोर्ट्स आ जाती हैं बिजली चोरी होती है, लेकिन जब बिजली चोरी आप नहीं रोक सकते उसकी बेशुमार वजूहात हैं। आपकी सूबाई हुकूमतें तावन नहीं करती, पुलिस कैपेबल नहीं है, FIA के पास इतनी फोर्स नहीं है, जो कंपनीज हैं वो बिल वसूली में उसके पास भी फोर्स इतनी नहीं है, तो उसका नजला आम आदमी के ऊपर जाकर गिरता है। इसीलिए जब आपका टैक्सेस का निज़ाम दुरुस्त ना हो तो आपको हेल्थ की फैसिलिटीज, आपको जॉब की फैसिलिटीज कम मिलती हैं। ये अकेले जो है हुकूमत जिम्मेदार नहीं है, बल्कि एक अमेरिकी प्रेसिडेंट है। जी जी, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा आमिर ज़िया साहब,
یہ جو سہیل وڑائچ نے 2 بیک ٹو بیک کالمز لکھے ہیں، ایک میں تو انہوں نے معاشی روڈ میپ کا بھی ذکر کیا جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے فیلڈ مارشل نے کہا کہ جی ان کے پاس ہے، انہوں نے حساب لگا کے بتایا، یا جو بھی 5 سے 10 سال کا. تو یہ جو 5 سے 10 سال کا روڈ میپ ہے، یہ اسی حکومت نے اس کا مطلب ہے پورا کرنا ہے؟ یعنی ہم یہ سمجھیں کہ یہ حکومت اگلے 5 سے 10 سال کہیں نہیں جا رہی؟ دیکھیں اسی قسم کی خوش فہمی یا غلط فہمی جو تھی پی ٹی آئی کو بھی تھی کہ ہم 5-10 سال کا ہم ایک روڈ میپ بنائیں گے. بات یہ ہوتی کہ یہاں پر پاکستان میں کبھی بھی کہتے ہیں نا کہ حالات میں تبدیل ہو سکتے ہیں، اور وہ خدشات لوگوں کے گئے گزرے نہیں ہیں، غلط نہیں ہیں. مسئلہ اس وقت صرف حکومت کا نہیں ہے، حکمراں اشرافیہ کے رویوں کا ہے. میں اس پہ آؤں کہ یہ جو 10 برس کے اس سے پہلے کہ آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ کہتے ہیں جی ملک کی معیشت مشکل میں ہے، ہم غریب ہیں، لیکن حکومت کے للے تللے تو وہی ہیں. یہ لوگ تو کوئی بیلٹ ٹائٹنگ نہیں کرے، وہ سندھ حکومت ہو، وہ سندھ اسمبلی ہو، وفاق کی اسمبلی ہو، قومی اسمبلی ہو، تنخواہیں بھی بڑھا رہے ہیں، مراد بھی بڑھا رہے ہیں، بڑی بڑی کیولکیٹ میں گاڑیاں بھی ان کی چل رہی ہیں. تو یہ تو پھر آپ کہتے ہیں کہ تمام تر قربانیاں آپ عوام سے لیتے ہیں، خود بھی تو کوئی قربانی دیں یہ لوگ. تو بے شک اس کا ہمیں پتہ ہے کہ سمبلزم ہے، لیکن وہ سمبلزم تو دکھائیں کہ آپ بیلٹ ٹائٹنگ کریں. آپٹکس ہوتے ہیں نا کچھ چیزیں، آپٹکس کے لیے ہوتی ہیں، جو ہے وہ سارے کے سارے خراب ہیں. ٹھیک ہے. اب ساتھ ہی عامر صاحب سوری میں آپ کو انٹرویو کر رہی ہوں، لیکن ساتھ ہی ذرا اس کا بھی ذکر کر لیتے ہیں کہ اس کے بعد جو انہوں نے لکھا ہے ڈیئر قیدی سہیل وڑائی صاحب نے، یقیناً آپ کی نظروں سے بھی گزرا ہوگا، مسافر خانہ منزل لگا، اس میں ڈیٹیل انہوں نے. اچھا شاید یہ پارٹی کے اندر کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ پارٹی کے اندر بھی اب یہ رائے پائے جا رہی ہے کہ بس بہت لڑ لی ہے، بہت مزاحمت ہو گئی، اب مفاہمت کی طرف بڑھے. تو یہ جو مشورہ سہیل وڑائی صاحب نے دیا ہے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی، کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ پارٹی کے اندر بھی بہت سارے لوگوں کی رائے ہے. یہ درست رائے ہے آپ کو لگتا ہے پولیٹیکلی، یا پولیٹیکل مزاج کو سمجھتے ہوئے اس ملک کے؟ دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ مفاہمت کے کیا کن شرائط پر ہوگی، نہ وہ شرائط مجھے پتہ ہے نہ آپ کو پتہ ہے، اور نہ میرے خیال میں سہیل وڑائی صاحب کو پتہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں نا معافی مانگے سر، وہ کہہ رہے ہیں نا معافی مانگے، اس سسٹم کو چلنے دیں، چپ ہو کر بیٹھیں، اگلے الیکشن کو فوکس کریں. مگر اس کے ساتھ ساتھ اور بھی تو چیزیں ہوتی ہیں نا. تو مفاہمت کا لفظ بڑا دلکش ہے، خوبصورت ہے، لیکن وہ کہتے ہیں ڈیول لائز ان دی ڈیٹیل. تو معافی مانگنا، صدقے دل سے مانگنا، دلوں کا بھید تو اللہ میاں جانتے ہیں. نادیہ صاحبہ مجھے اور آپ کو تو نہیں پتا، کسی کو بھی نہیں پتا یہ صدقے دل سے ہے کہ جھوٹے دل سے، اوپری دل سے. مگر یہ چیزیں جو ہے ثانوی ہوتی ہیں. بات یہ ہوتی ہے کہ اصل بات یہ نہیں ہو رہی کہ کوئی مطلب ہے شخصی ناراضگی نہیں کہ میں نے آپ کا دل دکھایا اور میں نے آپ سے آ کے معافی مانگ لی. آپ کو طے یہ کرنا ہے کہ پاکستان کو کس سمت میں لے کے جانا ہے. پاکستان میں آئین و قانون کی حکمرانی ہوگی نہیں ہوگی، الیکشن جو ہے اس میں دھاندلی تو نہیں ہوگی، ہماری الیکشن کمیشن آئین و قانون کے مطابق کام کرے گا، ہماری عدلیہ آزاد ہوگی، ہماری پریس آزاد ہوگا. آپ کو ان چیزوں کو طے کرنا ہے، اور یہ حکمراں اشرافیہ کو کر کے دینا ہے. مطلب ہے کہ آپس میں وہ کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ وہاں پر بھی آپ جب تک محاذرائی نہیں ہوگی، لوگ اٹھ کے نہیں کھڑے ہوں گے، تب تک کچھ نہیں ہوگا. ابھی تک پاکستان کی تاریخ یہ رہی ہے کہ تحریکیں عموماً کامیاب نہیں ہوتی ہیں، لیکن وہ ڈیسٹیبلائز کر کے رکھتی ہیں. تو پاکستان کی سیاست میں کیڑا پن ہے. اس کے لیے آپ کو سوائے اس کے کہ آپ بلینکٹ جملہ بولیں کہ جی مفاہمت کر لیں اور ہم سب اس کو تالیاں بجانے لگے جیسے سہیل وڑائی صاحب کہہ رہے ہیں. اصل بات یہ کہ آپ کو سوچنا ہے کہ جی غلطی کہاں ہوئی، کس کس سے ہوئی. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ خان صاحب اگر اس موقع پہ تھوڑی لچک دکھا دیں، تھوڑی فلیکسیبل ہو جائیں تو ان کی پارٹی کے لیے بھی بہتر ہے، ملک کے لیے بھی بہتر ہے، سسٹم کے لیے بھی بہتر ہے؟ ان کی پارٹی تو ہے گی نا. ان کی دیکھیں اس وقت عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ تو عوام میں ہے. پارٹی جو ہے وہ تو ان کی مطلب ہے بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے. ایز اے تنظیم تو وہ بہت زیادہ ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے، ٹھیک ہے نا. اور اس وجہ سے اگر وہ فرض کریں ابھی وہ 2 برس جیل میں رہ کر، حکومت گوا کر، لوگوں سے اتنی پٹائی کھا کر، فلاں کر کے ایک کہتے ہیں انکنڈیشنل معافی مانگ لیتے ہیں، ہے نا. تو یہ کوئی سیاست سمجھ میں نہیں آئے گی. تو یا تو جو بات ہوتی ہے وہ کسی سے بڑھ کر کوئی آپ کو ان کو سیٹ کوئی دینا پڑے گا انسینٹیو کا، اور پھر وہ آپ کو بدلے. بالکل ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے، ایک طرفہ کوئی چیز نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہے نصر اللہ ملک صاحب، گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے، یک طرفہ کچھ نہیں ہوتی. اگر عمران خان صاحب معافی مانگ لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے سارے گناہ دھل جائیں گے اور ان پہ سے سارے کیسز بھی ختم ہو جائیں گے. تو اس کا تو مطلب ہے کہ کیسز جو ہیں وہ ڈیپینڈ یہ کرتا ہے یا سبجیکٹ ٹو معافی ہیں. جس دن معافی مانگ لی اس دن وہ بے گناہ قرار پائیں گے. کیا یہ مطلب ہے اس سے؟ دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب معافی مانگنے کے لیے تیار کیوں نہیں ہوئے. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی اس بات کا پتہ ہے کہ وہ معافی مانگ بھی لیں گے تو ان کے لیے وہ اقتدار کی سیڑھی میسر نہیں ہوگی جو 2018 میں ملی تھی.
وہ چاہتے ہیں کہ وہ معافی مانگ لیں لیکن ان کے لیے پھر راستے وہ ہموار کر دیے جائیں، حکومت کا خاتمہ ہو، نئے الیکشن ہو، عمران خان صاحب اقتدار کا جو ہے سیرا سر سجا کر جو اقتدار میں ایوانوں میں جا کر بیٹھ جائیں۔ یہ مسئلہ ہے اصل عمران خان صاحب کا۔ پھر ان کو یہ بھی پتا ہے کہ اگر میں معافی مانگ لوں تو فوری مقدمات بھی ختم نہیں ہونے، انہیں تھرو پروسیس ختم ہونا ہے اور بہت سی چیزوں میں وہ الجھے رہیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسی صورت میں عمران خان صاحب معافی مانگنے سے کتراتے ہیں، اپنا لیکن اگر نصر اللہ ملک صاحب اگر کیسز بھی ریلیف نہیں ملے گا، اقتدار بھی نہیں ملے گا، کچھ بھی نہیں ملے گا، تو پھر معافی کیوں مانگے وہ؟ میں اس کی وجہ بتاتا ہوں۔ اس کی وجہ اس وقت بھی تحریک انصاف ایک دباؤ کا شکار ہے۔ تحریک انصاف کے لیے مشکلات ہیں، ان کے لیے پولیٹیکل جو سپیس ہے وہ ان کی تقریباً بند ہو چکی ہے۔ تو تحریک انصاف کا اگر سیاسی سپیس لینی ہے تو اسے 2 قدم پیچھے ہٹنا ہوگا۔ وہ معافی کس بات کی؟ معافی اس بات کی تھوڑی ہے کہ انہوں نے کوئی جو ہے وہ الیکشن میں حصہ کیوں لیا۔ معافی اس بات کی ہے کہ جو انہوں نے ایک فوج کو، قومی سلامتی کے ادارے کو ٹارگٹ کیا، اس کے حوالے سے ذہن سازی کی، 9 مئی کے جو واقعات ہوئے اس پہ انہیں معافی مانگنی ہے۔ اس کے بعد انہیں مقدمات میں ریلیف اسی طریقے سے ملے گا جیسے تھرو پروسیس ملے گا۔ یہ نہیں ہوگا نواز شریف صاحب کو ملا، میں وہی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ پھر نہیں پاسبل کہ عمران خان صاحب معافی مانگنے کے بعد صبح جو ہے اقتدار کی ہما ماتھے پہ سجا جا کے خان صاحب کو یہ بات نظر آتی ہے۔ لیکن نصر اللہ ملک صاحب معاملہ یہ ہے کہ چلیں اقتدار اگر وہ معافی مانگتے ہیں اور سسٹم ان کو الاؤ کرتا ہے کہ جی ٹھیک ہے آپ پہ بخشش ہوتی ہے، آپ باہر آ جاتے ہیں، آپ الاؤ کرتے ہیں کہ جی یہ سسٹم، یہ حکومت اپنا مدت پوری کرے، آپ نیکسٹ الیکشن پہ نظر رکھتے ہیں۔ جو ریالٹی ہے وہ عمران خان صاحب اس وقت اتنے پاپولر تو ہیں کہ اگر اقتدار ان کو پلیٹ میں رکھ کے نہ دیا جائے اور فری اینڈ فیئر الیکشنز ہی کرا دیے جائیں تو بھی پی ٹی آئی جیت جائے گی، رائٹ اور رانگ؟ دیکھیں 5 سال بعد الیکشن ہونے ہیں، اس موجودہ حکومت اپنی مدت پوری کرنی ہے، اس کے بعد حالات کیا ہوں گے، پارٹی کس پوزیشن میں ہوگی۔ عمران خان صاحب جیل میں سے الیکشن لڑیں گے، ان کا ووٹ بینک زیادہ ہوگا۔ اگر وہ جیل سے باہر نکل کے الیکشن کمپین چلا کے الیکشن لڑیں گے، ان کا ووٹ بینک کم ہوگا، وہ مظلومیت کا کارڈ کم کھیل سکیں گے۔ اچھا، تو وہ 5 سال تک اس لیے ان کو جیل میں رکھنا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے کہ ٹھیک ہے وہ باہر آ جائیں، سیاسی میدان میں رہیں، لیکن کسی انتشار کا، کسی لڑائی جھگڑے کا یا کسی ایسی جو ہے وہ مہم کا حصہ نہ بنے جس کے نتیجے میں ملک کے اندر افراتفری پیدا ہو۔ وہ افراتفری سے اب کسی کو اجازت نہیں دینا چاہتے کہ وہ ملک کے نظام کو ٹارگٹ کرے۔ اچھا، اب یہ بتائے گا عامر ضیاء صاحب کہ نہ ان کو فوری طور پہ کیسز میں معافی ملے گی، اور اگر وہ اسٹیبلش بقول نصر اللہ ملک صاحب کے کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ وہ باہر آ جائیں، لیکن کسی قسم کی لڑائی، کسی قسم کا انتشار، مطلب ٹوتھ لیس لائن کے طور پہ نا بس چپ چاپ خاموشی سے بنی گالم میں بیٹھ جائیں اور اگلے الیکشن کا انتظار کریں، وہ مدت 5 سال سے 6 سال بھی ہو سکتی ہے، اور جس طرح سے بات اب 5 سال سے 10 سال کی ہو رہی ہے وہ بھی ہو سکتی ہے، تو پھر اس سے تو بہتر نہیں ہے کہ وہ جیل میں رہیں، ان کو باہر آ کے یا معافی مانگ کے ملنا کیا ہے پھر؟ یہ آپ کی رائے نادیہ بالکل بڑی اہم ہے، اور میرے خیال میں اسی طرح سوچ بھی رہے ہوں گے وہ، مگر ہم جو ہے پوری اس پاکستان کے سیاسی بحران کو عمران خان کے زاویے سے دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ سوچیں کہ صرف تحریک انصاف جو ہے وہ مشکل میں نہیں ہے، کیا پاکستان مشکل میں نہیں ہے؟ آج پاکستان کی سیاست بندگلی میں ہے، صرف تحریک انصاف بندگلی میں نہیں ہے، پاکستان کی سیاست بندگلی میں ہے۔ کیا پاکستان میں آج انتشار نہیں ہے؟ کیا پاکستان میں آج دہشت گردی نہیں ہے؟ 2 صوبے جو ہیں ہمارے مطلب ہے بہت ہی مشکل صورتحال کا شکار ہیں۔ بلوچستان میں دیکھیں کبھی یہ نہیں ہوا تھا کہ آپ نے زائرین کے لیے راستے بند کر دیے ہوں، وہاں پر آج بھی جو ہے انٹرنیٹ کی اور اس کی جو ہے فیسلٹیز جو ہیں، ڈیٹا سروسز جو ہیں وہ بند ہیں۔ اس کا مطلب ہے چیزیں جو ہیں مشکل حالات میں، فوج بہت زیادہ قربانیاں دے رہی ہے، لیکن اس کے باوجود آئے دن ہم سن رہے ہیں۔ اچھا عامر ضیاء صاحب، کوئی آپ نے کہا کہ ملک بھی کون سا مشکلات کا شکار نہیں ہے، جو پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن جو حکومتی بینچز ہے، جو حکومت ہے، وہاں پہ سب اچھا ہے؟ دیکھیں وہ ہوتا ہے نا کہ ٹائٹینک میں شگاف ہوا ہے اور اوپر کے ڈیک کے اوپر آرکیسٹرا بج رہا ہے، حکومت کی بھی یہی حالت ہے۔ ہم تو دیکھیں گے پاکستان کو دیکھیں گے نا کہ یہاں پر عام آدمی کی زندگی کیا ہے، کیا پاکستان میں امن و امان ہے، کیا ہماری معیشت صحیح جا رہی ہے، کیا ہمارے ملک میں سرمایہ کاری ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ میں ذرا نصر اللہ ملک صاحب، پچھلے دنوں ہم نے کافی عرصے بعد نواز شریف صاحب کو ذرا ایکٹیو دیکھا، پھر کچھ جگہوں سے کچھ خبریں بھی آئیں کہ نواز شریف صاحب دوبارہ سے ایکٹیو ہو سکتے ہیں، دوبارہ سے کوئی بڑا نظریاتی بیانات دے سکتے ہیں۔ جو عرفان صدیقی صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ جی وہ جب چاہیں گے حکم کریں گے تو شہباز شریف صاحب اس حکومت کو گرا دیں گے، ختم کر دیں گے۔ کچھ پک رہا ہے حکومتی صفوں میں بھی؟
इन 2-3 मेरा नहीं ख्याल कुछ भी हो रहा है, महज अफवाहें हैं, महज जो है हमारे वो जहन की बाज इख्तरा है। क्या हुकूमत को, मियां नवाज शरीफ को क्या मसला है? बेटी उनकी वज़ीर आला है, भाई उनका वज़ीर आज़म है, इख्तियारात उनके चलते हैं, फैसले उनके चलते हैं। दूसरी तरफ मैं छोटा सा एक जुमला अर्ज कर दूं, जो हम कहते हैं ना पाकिस्तान बंद गली में, पाकिस्तान कहीं बंद गली में नहीं है। ये 12 अक्टूबर 99 को मुशर्रफ साहब ने टेक ओवर कर लिया, मुस्लिम लीग नून ने कहा कि हम बंद गली के अंदर है। 2008 तक मुल्क बड़ा आराम से चलता रहा। जुल्फकार अली भुट्टो साहब को फांसी हो गई, कहा गया जी मुल्क बंद गली में चला गया, मुल्क बड़े आराम से चलता रहा। इमरान खान साहब जेल चले गए, 2 टुकड़े नहीं हुआ इस दौरान। देखिए क्या हुआ मसलन इस मुल्क के, ज़िया उल हक साहब हुकूमत करते रहे, नई मरकजी मजलिस शूरा बन गई, नई पार्टी ने जन्म ले लिया, मुस्लिम लीग नवाज एक पार्टी के तौर पे मुस्लिम लीग नून अमर्ज हो गई। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से आज क्या हुकूमत के ये इश्यूज हैं, ये जो बेरोजगारी है, ये जो महंगाई है, ये जो बदअमनी है, ये दहशतगर्दी है, क्या इमरान खान साहब को बाहर निकाल के उनको वज़ीर आज़म बना के ये खत्म हो जाएगी? यकीनन खत्म नहीं होगी। शहबाज शरीफ साहब की जगह, मैं गुजारिश करूँ, शहबाज शरीफ साहब की जगह इमरान खान साहब को बिठा दें, क्या दूध की नहरें बहना शुरू हो जाएंगी? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मैं आपकी इस बात से एग्री करती हूँ नसरुल्लाह मलिक साहब, मैं आपकी बात से एग्री करती हूँ कि इससे जो भी वज़ीर आज़म बना देंगे, बिठा देंगे, हालात यही रहेंगे और जिसने हालात को कंट्रोल करना है उसी ने उस वक्त भी कंट्रोल करना है। लेकिन जब हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात करते हैं और अवाम की और हुकूमत की और रियासत की सबका एक पेज पर होने की बात करते हैं, तो मैं ये नहीं कहती कि इमरान खान को वज़ीर आज़म बनना उसके लिए ज़रूरी है, लेकिन कम अज़ कम स्टेबिलिटी के लिए उनकी जमात को भी पॉलिटिकल स्पेस शायद देनी ज़रूरी है। थैंक यू वेरी मच आमिर ज़िया साहब, नसरुल्लाह मलिक साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम से दी सबको इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।